बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह के फजलो करम से मैं भी खैरियत से हूँ जी। हम गए थे अपनी एक फ्रेंड के घर, उनकी बर्थडे थी और साथ में वो जनरल सेक्रेटरी बनी थी ज़िला मुजफ्फराबाद PMLN की। तो हमने दोनों खुशियाँ जो हैं वो इकट्ठी सेलिब्रेट की, उनको मुबारकबाद भी दी, सालगिरह की भी और साथ में जनरल सेक्रेटरी बनने की भी। तो इसमें हमारी तमाम जो कोलीग्स हैं वो सब इकट्ठे थे। तो मैंने कहा आपसे शेयर करते चलूँ। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक डन करना ना भूलिएगा और कमेंट्स बॉक्स में प्लीज़ बताइएगा कि आपने मेरी वीडियो किस सिटी और किस कंट्री से देखी। जी, वीडियो को ज़रूर लाइक डन किया करें और वीडियो को आपने प्लीज़ पूरा मुकम्मल देखना है। बड़ी अच्छी वीडियो है माशाल्लाह और उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। तो चलें हम अब चलते हैं वीडियो की तरफ। और ये हैं जनाब साजिदा साहिबा की वालदा साहिबा, और बड़ा खुश हुई मैं देख के। और नसारा साहिबा हैं यहाँ पे, और ये नौरीन आरफ साहिबा जो साबिक वजीर हुकूमत, और ये नसारा साहिबा जो इस वक्त मशीर हुकूमत आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर हैं। और मैं खड़ी हूँ ये जब हमारा लग रही थी चाय, फिर आ गई नौरीन आरफ साहिबा जो वजीर हुकूमत साबिक रही हैं। और ये साजिदा साहिबा ने उनके गले में हार पहनाया और ये नसारा साहिबा के गले में भी हार पहनाया, साथ में नौरीन आरफ साहिबा ने नसारा साहिबा को भी हार पहनाया। तो ये हो गया जी उनका वेलकम। फिर सारी खवातीन उधर बैठी हैं, हमने एक जो है वो फोटो ग्रुप लिया एक, और उसके बाद जो है फिर हमने कहा कि अब सबकी जब तस्वीरें हो गई ना तो फिर हम उठे। जनाब साजिदा साहिबा को हमने कहा कि आप केक की कटिंग करें। जी, ये साजिदा साहिबा इनकी बर्थडे है, और ये हैं जनाब अब्दुल्ला इनके बेटे, और ये हैं नानो साजिदा की अम्मी। अच्छा जी, ये है बड़ा खूबसूरत केक जो साजिदा की जो सिस्टर हैं उन्होंने बनाया। और यहाँ पे एक ख़ास बात ये है कि पहली दफ़ा मुजफ्फराबाद के अंदर किसी खातून ने जो है बेकरी केक्स एंड बेक्स सेंट्रल प्लेट में जो है बनाई हैं। आपको यहाँ पे बेकरी के जो आइटम्स नज़र आएंगे वो इनकी बेकरी की हैं। और फिर हमने जनाब कैंडल को ऑन करवाया और हमने उनकी हैप्पी बर्थडे करना शुरू की और सब ने क्लैपिंग की। Birthday to you, happy birthday to साजिदा। केक कटिंग होगी तो नौरीन आरफ साहिबा ने कहा कि अभी मुझे स्पून दें तो मैं साजिदा को केक खिलाऊं। उन्होंने फिर साजिदा को केक खिलाया और साथ में फिर नसारा साहिबा मशीर हुकूमत उन्होंने भी केक खिलाया। और फिर साजिदा साहिबा ने कहा जी कि अब मैं आप सबको खिलाऊंगी। तो हमने कहा जी कि अब आप खिलाएं नौरीन आरफ साहिबा को, वज़ीर हुकूमत साबिक वज़ीर हुकूमत जो रही हैं उनको। और फिर उन्होंने हमें भी खिलाया। वो क्लिप्स नहीं बने। और ये था जी जनाब, ये वो क्लिप था जिस वक्त यहाँ पे टेबल की सेटिंग हो रही थी, तो मैं साथ साथ बना रही थी जनाब वीडियो। और जो उन्होंने हमें खिलाए साजिदा साहिबा ने केक सब को कोलीग्स को, तो वो हमने फ़िश थी, यहाँ पे शामी कबाब थे, चना चाट थी और फ्रूट चाट थी, रस मलाई थी, और साथ में सीख कबाब थे जनाब, केचप और चटनी थी पुदीने की, बेकरी का सामान था और बड़ा मज़ेदार केक था जो हमने एंड पे बिल्कुल जिसको कहते हैं ना नको नक हो गए सब लोग ही। बहुत आइटम्स थे और बहुत ही मज़ेदार पुदीना की चटनी थी। और ये बेकरी का जो सामान है ये तो उनकी सिस्टर की तरफ से था। और रस मलाई जो थी वो उनकी अम्मी ने बनाई थी, और साथ में 2 डोंगे वो भी बहुत ही टेस्टी। और उसके अलावा चूँकि हमें साजिदा ने फिर बताया, ये मैं डेकोरेशन दिखा रही थी कि उसने बहुत ही खूबसूरत घर को डेकोरेट किया था। और साथ में मैं ये हमारी ख़वातीन वहाँ पे भी, ये स्टार्ट का क्लिप है, अभी आ रही थी बैठ रही थी। तो ये हम क्योंकि हम जल्दी चले गए थे क्योंकि साजिदा के साथ हमारा बचपन का प्यार है, तो उस वजह से ये है कि उसकी अल्लाह ताला खुशियाँ दे, उसकी अल्लाह ताला सेहत दे, बच्चों पे सलामत रखे। ये है जी उसका घर। तो चूँकि ज़लज़ले के बाद हमारे घर गिर गए थे ना आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, जब मुजफ्फराबाद में ज़लज़ला आया था, तो फिर उसने घर बनाया, नीचे मार्केट है। और फिर मैं चली गई किचन में और मैंने जाके किचन में पूछा जी यहाँ पे क्या हो रहा है। अब मैंने कहा हो सकता है कि वो उसकी बाजी जो है वो पसंद ना करे, इसलिए फिर मैंने उनकी वॉइस को यहाँ पे म्यूट कर दिया। तो मैं अपनी आवाज़ में फिर यहाँ पे मैंने कहा चले मैं वॉइस ओवर कर देती हूँ। यहाँ पे जनाब बड़ा खूबसूरत किचन है माशाल्लाह। तो ये है हमारी साजिदा साहिबा
اور ساتھ میں مسلسل کام کرتی رہی ہیں، حالانکہ وہ بہت بیمار رہی ہیں، اللہ نے ان کو نئی زندگی دی ہے، لیکن وہ انتہائی مہمان نواز، انتہائی خوش مزاج اور بہت ہی اچھی ہوسٹ ہیں ہمیشہ، آج کی بات نہیں ہے۔ اور جس وقت کوئی مہمان ان کے گھر رہتا ہے تو ان کا دل باغ باغ ہو جاتا ہے، بہت ہی خوشی۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت ان کا کچن انہوں نے اپنا سیٹ کیا ہوا ہے، لیکن ایکچولی اتنی وہاں پہ یہ جا رہی ہے جناب فش، اور یہاں پہ ڈائننگ ٹیبل پہ رکھنے کے لیے فش تھی جناب، 3 ڈشز تو فشز کی تھیں، اور ساتھ میں چکن، یہاں پہ کڑھائی تھی، چکن کڑھائی، باقر خانیہ، ہماری کشمیری ڈش جو ہے یہ باقر خانیہ، خستہ اور نرم۔ جس وقت ہم پہنچے ہیں نا تو اس کے 5 منٹ کے بعد جو ہے باقر خانیہ انہوں نے منگوائیں گرم گرم۔ یہ تھیں جناب میکرونیز، بہت ہی ٹیسٹی چکن میکرونی ویجیٹیبلز، یہ تھا جناب فش، اور پھر یہاں پہ چنا چاٹ اور فش اور سیخ کباب، یہاں بھی باقر خانیاں الگ سے پڑی تھیں، بہت زیادہ تھیں ماشاءاللہ، اور ہر چیز ایک سے بڑھ کر ایک جو ہے، یہ تھی چنا چاٹ، یہ تھی فروٹ چاٹ، اور یہاں پہ سیخ کباب، اور یہ رس ملائی، پھر کیک بہت ٹیسٹی تھا۔ تو یہ ان کا بیٹا ہے سائدہ کا، وہ بات چیت کر رہے تھے مشیر حکومت اور سابق وزیر حکومت نورین عارف صاحبہ کے ساتھ، تو تمام چیزیں جو تھیں وہ بہت ہی ٹیسٹی تھیں، اور چٹنی کے ساتھ جناب ہم نے کھائی فش، اور پکوڑے تھے جناب، دہی بھلے بھی تھے، ہاں جی دہی بھلے بھی تھے، اور گھر کے خستہ، کیونکہ ابھی یہ کلپ ہے نا، ابھی وہ چیزیں جو ہے وہ ٹیبل سج رہا تھا نا، ٹیبل کی سیٹنگ ہو رہی تھی، تو ابھی جو ہے یہ دیکھیں جی بہت ہی مزیدار فریش فروٹس کی، اور ہر چیز بڑی، یہ پکوڑے نظر آ رہے ہیں لیکن پکوڑے اور بھی کہیں پہ پڑے ہوئے ہیں کسی ٹیبل پہ، وہ کلپ بھی یہاں پہ ہوگا، اور ایک سے ایک بڑھ کے مزیدار چیزیں تھیں۔ یہ دیکھیں گاجر کی ڈیکوریشن یہاں پہ بہت ہی مزیدار، یہ تمام بہنیں بہت ہی سلیقہ شار ہیں، بہت مہمان نواز ہیں، اور یہ جو ہیں ایک بہن یہاں پہ ہے نا جنہوں نے بیکری بنائی ہے، اور یہ ہیں جی باقر خانیہ، میں نے کہا آپ کو کھول کے دکھاؤں، ان کو اکثر لوگ کہتے ہیں جی کشمیری پراٹھے، جبکہ یہ باقر خانیہ ہوتی ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ دیکھ کے بھی، یہ ہیں جی پکوڑے، اور یہ بڑے ہی مزیدار تھے، بیسن بہت اچھا تھا، پھر چائے لپٹن بنائی، ساتھ میں کولڈ ڈرنکس تھیں، یہ ہے جی چکن، یہ بھی آ گیا، میں نے سوچا یہ کلپ نہیں بنا لیکن بن گیا تھا، یہ چکن تھا، اور اس میں جناب اتنا بڑا ڈونگا تھا کہ ہمیں نا ڈھونڈنا پڑ رہا تھا نیچے جا کے نا کہ مسالہ کہاں ہے۔ پھر یہ جی ہار پہنایا نورین عارف صاحبہ نے سائدہ صاحبہ کو، ہار پہنایا، میں بھی ساتھ کھڑی ہوں، سائدہ کی امی، پھر انہوں نے سائدہ کو گلے لگایا کیونکہ اس نے بیماری کے ساتھ جو ہے نا بڑا سروائیو کیا۔ پھر یہ ہار میں نے پہنایا، میں نے کہا جی کہ اب جو ہم یہ ہار پہنا رہے ہیں نا، یہ جنرل سیکرٹری بننے کی خوشی میں پہنا رہے ہیں۔ پہلے ہم نے جو سالگرہ کا وہ کیک کاٹا اور وہ خوشیاں کیں، اور پھر جناب پھر ہم نے یہ ہار پہنانے شروع کیے، تو نورین عارف صاحبہ نے ہار پہنایا، تو کیونکہ یہاں پہ نثارہ صاحبہ جو ہیں مشیر حکومت وہ جا چکی تھیں، ان کی وہ تصویریں شروع میں ہیں، انہوں نے بہت مختصر چائے پی، اور چائے نہیں بس انہوں نے تھوڑا سا وہ فروٹ سیلڈ کھایا تھا، اور پھر یہ ہماری ہیں بشرا صاحبہ، اور ساتھ میں ہیں نائلہ شہزاد لولابی۔ نائلہ شہزاد لولابی جو ہیں ہماری حلقے کی مسلم لیگ کی صدر ہیں، اور بشرا صاحبہ جو ہیں وہ جنرل سیکرٹری ہیں۔ پھر ہمارے ساتھ یہاں کھڑی ہیں ڈاکٹر فضانہ فرح صاحبہ اور سائرہ چشتی صاحبہ۔ سائرہ چشتی صاحبہ جو ہیں وہ سٹی کی صدر ہیں، اور ساتھ میں ڈاکٹر فضانہ فرح جو ہیں وہ سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں سٹی مظفر آباد کی، اور یہ بشرا صاحبہ کے ساتھ میں بھی کھڑی ہوگی۔ میں نے کہا چلیں جی ہم گروپ فوٹو بناتے ہیں۔ پھر آ گیا ہے جناب یہ عبداللہ، اور عبداللہ بڑا پیارا بچہ ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور یہ ہیں جی نانو، سائدہ صاحبہ کی والدہ، بہت ہی شریف النفس خاتون ہے۔ اچھا جی یہ ایک کلپ ہے جناب اس کا جس وقت کیک کھا رہے تھے، اور یہ کلپ بھی جو ہے جس وقت ویڈیو جو ہے نا کیک سرمنی ہو رہی تھی، تو چلیں یہ کلپ دوبارہ لگ گیا کیونکہ ایڈیٹنگ کرتے کرتے بعض اوقات پتہ نہیں چلتا۔ تو ماشاءاللہ یہ کیک جو کٹنگ ہوئی تھی، تو یہ چونکہ 2 کیمرے تھے نا، تو دونوں کیمروں کی الگ الگ ویڈیوز ہیں، تو یہ کلپ ہے سٹارٹ کا، اور ہیپی برتھ ڈے کیا سب نے بڑی خوشی کے ساتھ، اور پھر انہوں نے کہا جی بیٹھیں۔ یہ ہے نورین عارف صاحبہ اور نثارہ عباسی صاحبہ، اور سابق وزیر حکومت اور اس وقت مشیر حکومت، اور پھر یہ ہمارا گروپ جو ہے خواتین کا،
ہم بھی ساتھ بیٹھے. یہ گروپ فوٹو یہ ہیں حسنہ نور عالم صاحبہ, سابق وائس پریزیڈنٹ حلقہ 3 سے, اور پھر اینڈ پہ ہم نے ایک اپنا کلپ سب خواتین نے بنایا. وہ یہ تھا کہ یہ سب اس میں ہم صرف جو ہے نا نورین عارف صاحبہ جا چکی تھیں اور مشیر حکومت بھی جا چکی تھیں, اور پھر اس کے بعد ہم آگے گھر. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ڈن کرنا نہ بھولیے گا, اور ابھی تک اگر آپ نے مجھے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور انشاءاللہ نیکسٹ کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.